किया, तकड़ा किया, और उस जमाने में 9,000 से जाके जब मैंने छोड़ा तो ये 26,000 पे तकरीबन था। फिगर्स नीचे ऊपर हैं, आप देख लीजिएगा, खुद रिसर्च कर सकते हैं। आप लोग तो सब आजकल रिसर्च साइंटिस्ट हैं, नेट आ जाती है और हर किसी की हर बात सामने आ जाती है। तो इनको जो फिक्र है और जो इनको एक नारा है कि इलेक्शन जल्दी कराएं, तो ये क्या कर लेगा इलेक्शन करवा के? पहले इसने क्या किया? 4 साल इसने क्या किया? और मैंने रात ही मियाँ साहब से बात की और उनको समझाया भी, और उनसे मैंने कंसल्ट भी किया, और उनकी कंसल्टेशन से मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि जैसे हमारे रिफॉर्म्स पूरे होते हैं, जैसे हमारे जो लो हैंगिंग फ्रूट टारगेट्स हैं वो पूरे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास इस वक्त तेल महंगा है, आप कहेंगे कि आप कहाँ से सस्ता तेल लाएंगे? भाई, वी विल हैव अ डायलॉग। आपको पहले सऊदी ने 1 मिलियन बैरल्स की $70 पे कमिटमेंट की हुई है, वो आपको मिल रही है या मिलनी चाहिए? कितनी मिलनी चाहिए? उसको बढ़ना चाहिए। ये प्राइम मिनिस्टर के ताल्लुकात अच्छे हैं फॉर द हाउस ऑफ साउथ, तो वो उनसे बात करेंगे। और जहाँ तक IMF का प्रोग्राम है, मैं समझता हूँ कि जब तक IMF का प्रोग्राम ऑन रेल नहीं आ जाता, वी विल हैव डिफिकल्टीज। आपको डिफिकल्टीज है, मुझे डिफिकल्टीज है। ऑयल की प्राइस हम नहीं बढ़ाना चाहते। देखें ना, एक दफा ऑयल की प्राइस बढ़ती है, हर चीज की, चिकन्स की भी कीमत बढ़ जाती है, अंडे की भी कीमत बढ़ जाती है। अब वो कहता है मुझे टमाटर और आलू के लिए थोड़ी मैं आया था। नहीं, मैं तो टमाटर और आलू के लिए आया हूँ भाई। मैंने तो घर के गृहस्थी का ख्याल करना है, मैंने हर चूल्हे को जलाना है। जितने चूल्हे बुझे हुए हैं उन सबको मैं जला के कोशिश करके इकोनॉमी चला रहा हूँ। तो मेरे पास आउट ऑफ द बॉक्स काफ़ी थॉट प्रोसेसेस हैं, जो आउट ऑफ द बॉक्स अगर मैं आपसे डिस्कस करूँगा, इफ़ यू वांट टू नो, तो लाइक फॉर एग्जांपल, लेट मी गिव यू एन एग्जांपल। एक आपके पास स्टेट लाइफ इंश्योरेंस है। स्टेट लाइफ इंश्योरेंस इस वक्त 100 बिलियन से बड़ा सरमाया है आपका। आप 26% किसी को दे दें, किसी बिजनेस हाउस को दे दें जिसका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा हो। ऐसा नहीं है कि किसी वेल्थ आदमी को दे दें। उनकी प्रॉपर्टी, उनके शेयर्स, वो हुकूमत की 26% आप मार्केट में फ्लोट कर दें। मार्केट से ही आपको जो है वो कम से कम नहीं भी 26% का मिलेगा, तो आपको 8-10 बिलियन रुपीस मिलेंगे। तो ये एक आउट ऑफ द बॉक्स कॉन्सेप्ट है। ऐसे जितने भी आपकी इलेक्ट्रिक बिजली की जो लाइंस जा रही हैं, उनको प्राइवेटाइज करना है। हमने जितने यहाँ सिंध में हैं या पंजाब में हैं, उनको प्राइवेटाइज करके अपने बुक्स से हटा के उनको हम प्राइवेट सेक्टर के बुक्स पे ले जाएं। मैं जरूर चाहूँगा कि पाकिस्तान के बिजनेसमैन हमसे कंसल्ट करें, हमारे साथ बैठें, और उनके बैठने से उनका इनपुट भी लेना चाहता हूँ, अपना इनपुट भी उनको बताना चाहता हूँ। पर सॉल्यूशंस होंगे आउट ऑफ द बॉक्स। इन द बॉक्स जिस तरह इकोनॉमिस्ट करते हैं और जिस तरह हमेशा ये करते रहे हैं कि जी उस वक्त इकोनॉमी छोटी थी, उस वक्त पॉपुलेशन कम थी, आपने 2% नीचे कर दिया, 2% कम कर दिया, किस्सा चल जाता था। आज नहीं चलता। आज 50,000 रुपये में भी जो बंदा है उसको तकलीफ है, बिजली इतनी महंगी है कि वो नहीं बर्दाश्त कर सकता। तो हमने एक प्रोग्राम देना पड़ेगा हमें, जो पूरे सिंध में, हम पाकिस्तान में हम सोलर सिस्टम जो है उसके पावर प्लांट्स खुद ना बनाए, इंडिविजुअल्स को हम सॉफ्ट लोन पे दें, इंडिविजुअल्स अपनी जमीनों पे भी लगाएं, पंप्स पे भी लगाएं और घरों में भी लगाएं। और वहां से जो इलेक्ट्रिसिटी बचती है, तो जो अफोर्डिंग सेक्टर है, जो कि आपका
इंडस्ट्रियल सेक्टर है उसको हम दें, बट विथ अ प्रोविजो कि भाई ऐसा ना हो कि इतनी महंगी हो जाए कि उसका प्रोडक्ट जो है वो वायबल ना रहे। हमने नजर प्रोडक्ट पे रखनी है, टैक्स हमने प्रोडक्ट से लेना है, और इस किस्म का मैं सिस्टम मिलके, मतलब कि एक पार्टी भी मैंने छोड़ी नहीं है जो पार्लियामेंट पे रिप्रेजेंटेड हो जो हमारे साथ नहीं बैठी है। ये सिर्फ झूठ और झूठ का बोलबा है। जब खड़ा होता है तो एक उन्हीं एंजेलिको नहीं होते हैं, द प्रीस्ट, यू नो देम, द एंजेलिकन प्रीस्ट इन अमेरिका और एनीवेयर इन द वर्ल्ड, उनकी बड़ी फॉलोइंग होती है और बड़ा माल होता है, उनके पास पैसा आता है, इसके पास भी बड़ा माल आ रहा है, जे लोग बेवकूफ बन रहे हैं। तो वो एक पर्सनैलिटी क्रिएट करते हैं, कल्ट क्रिएट करते हैं, उसको फिर इस्तेमाल करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है कि वो पाकिस्तान में इतना कर नहीं सकेंगे। हाँ, मैं जरूर देखता हूं कि बाहर के पाकिस्तानी दोस्त जो बाहर सेटल है वो थोड़े गुमराह ने किए, उनको गुमराह किया हुआ है, वो यहाँ रहते नहीं है, उनको यहाँ की ना गर्मी का पता है ना महंगाई का पता है, उनको नहीं पता कि मैं गड़ी खुराबक से आ रहा हूँ जहाँ 52 डिग्रीज थी, उनको नहीं पता कि मैं 3 दिन नवाबशाह में था जहाँ 48 मगर लगती 50 है, लू इतनी चलती है। तो ये ग्राउंड रियलिटीज है। कोई भी दुनिया का कितना भी सॉफ्ट हार्टेड, कितना भी अच्छा हमारी सोच रखने वाला या हमारी सिंपैथी रखने वाला, वो मेरा सोल्यूशन नहीं बना सकता। सोल्यूशन मैंने खुद बनाना है, सोल्यूशंस मैंने पाकिस्तान से बनाने हैं, सोल्यूशन मैंने अपनी मुल्क से बनाने हैं। और पहली दफा अगर फौज एक पॉलिटिकल होती है तो मुझे बाजवा को सल्यूट करना चाहिए या उसको लड़ना चाहिए कि तुम क्यों है पॉलिटिकल हुए हो? उसने ये नहीं कहा मुझे कि या किसी और को कि तुम जाके ददाई साहब को वोट दो या शहबाज साहब को वोट दो। उनने सिर्फ एक पॉलिटिकल हुए कि हम इंटरफेयर नहीं करेंगे, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनली उनने लिया हुआ है। उनका ये कॉन्स्टिट्यूशन में उनने वो लेते हैं, ओथ लेते हैं, ओथ पे रहे हैं। अब ओथ पे रहें तो गलत हैं, ओथ पे ना रहें तो भी गलत हैं। तो ये किस्सा नहीं चलेगा। ये शुक्र है मेरे मौला का कि इस एक्सरसाइज में हमें ये पता पड़ गया कि वो न्यूट्रल रह सकते हैं, वो ए पॉलिटिकल हो सकते हैं, और इंशाल्लाह हम कोशिश करते रहेंगे कि वो ए पॉलिटिकल रहें। और अगर जो भी इश्यूज हैं सिविलियंस के या कौम के या अवाम के, उसके अवामी नुमाइंदे जो हम किस बात की तनख्वाह ले रहे हैं, किस बात के हम इजी ट्रैवल ले रहे हैं, किस बात पे हमने लोगों के साथ जाके वायदे किए। मेरे को नवाबशाह के लोगों ने 1,15,000 वोट क्यों दिए? ताकि मैं उनकी रिप्रेजेंटेशन कर सकूं, उनके मसले दुनिया में बता सकूं, मुल्क में बता सकूं और देख सकूं। अगर इंशाल्लाह अभी नई हुकूमत आई है, जेल होने में भी टाइम लगता है, हम बैठेंगे। अभी शहबाज शरीफ साहब गए हुए हैं बाहर, वो वापस आएंगे। सिर्फ अगर कोरोना वाला आप हिसाब निकालें कि कोरोना के ज़माने में हमने फ्रॉम हाउस वर्क शुरू किया था, अभी कितनी परसेंटेज ऑफ पीपल, कैन आई हैव सम वाटर प्लीज, कितना परसेंटेज ऑफ पीपल कैन लिव लाइक दैट? अगर ऐसी है तो उसकी भी हमने एरिथमेटिक निकाल ली है कि भाई इतनी परसेंटेज लोगों की जो है वो घर से भी काम कर सकती है। अभी 2 महीने की बच्चों के स्कूल की भी छुट्टियां होने वाली हैं, तो वो फैमिलीज भी घर पे हैं। तो हमने इस तरह की कटिंग्स देख के, इस तरह के पेवेंट लगा के दरख्त को, उसको फिर दोबारा फलदार करना है। सो दैट इज बेसिकली द थॉट बिहाइंड माई माइंड। Everything has to be thought accordingly.
پانی کے مسئلے میں میں بھی گلیشیئر جا رہا ہوں تیرے ساتھ، اور تو وہاں ڈگ کرے گا میرے ساتھ، اور ہم دونوں ڈگنگ کریں گے. جی الحمدللہ کچھ گلیشیئرز میلٹ ہوئے ہیں، پانی آ رہا ہے. پانی کا بڑا مسئلہ تھا. میں خود انٹیریئر میں تھا، اپنی فصلوں کو دیکھ کے بھی رو رہا تھا، غریبوں کی فصلیں دیکھ کے بھی رو رہا تھا. تو پانی تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. الحمدللہ مولا کرم کرے گا انشاءاللہ. ہم یہ تو نہیں کہیں گے لوگوں کو کہ عمرے پہ مت جاؤ، واپس آ جاؤ، میں نے جلسہ کرنا ہے. مگر یہ ضرور ہے کہ جو ہیں دوست جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ہم اس پہ کام پہ لگائیں گے. پانی ایک ایشو ہے. ہم نے سندھ میں میرے حساب سے چیف منسٹر کو پتا ہوگا کتنے ہم نے کینالز جو ہے ان کی لائننگ کی ہے. کتنی لائننگ کی ہے؟ ہنڈریڈز آف کلومیٹرز کی ہم نے لائننگ کی ہے. تھوڑا اس کا فرق ہے. اسلام آباد یہ نہیں سمجھتا، اس لیے کہ پنجاب میں یہ ایشو نہیں ہے. پنجاب کے جو ویلز ہیں، پنجاب کا جو ٹیوب ویل ہے وہ میٹھا ہے. ہمارے ہاں ٹیوب ویل جو ہے وہ کھارا ہے. تو اچھا وہ ہم پہ افیکٹ ہے سی کا. واٹر ٹریولز انڈر دا لینڈ، سو وہاں سے جا کے بھی افیکٹ کرتا ہے. بدین تک تو ہمارا سمندر اوپر آ گیا ہے، وہاں سے بھی افیکٹ کرتا ہے. تو اس کو ہم نے ختم کرنا ہے کہ ہماری ٹیل اینڈرز کی، ہم ٹیل اینڈرز ہیں تو ہم اس کے لیے ہر کام کر رہے ہیں جو ٹیل اینڈرز کی ضرورت ہے. اور انشاءاللہ ٹیل اینڈرز کا وہ ہم مسئلے آہستہ آہستہ، ایک ساتھ تو کوئی بھی مسئلہ سالو نہیں ہو سکتا. یہ جو لوگ اب ٹی وی پہ یہ گانا گا رہے ہیں کہ فریش الیکشن کراؤ، فریش الیکشن کراؤ کہ جو بھی آئے گا اس کو یہ پرابلمس سالو کرنے ہیں، تو ہمیں کرنے دو، ہمیں کرنے دو، پھر ہمیں جانے دو الیکشنز میں، وی ول سی. اور مجھے لاس تو بنانے دو. اس لا پہ تو سارا جھگڑا ہے جس پہ یہ سلیکٹڈ یا کوئی اور سلیکٹڈ لایا جا سکتا ہے. ایسا تو لا نہ ہو نا. اور سارے میں نے صرف ہم نے لاس چینج کرنے، امپروومنٹ کرنی ہے اور اس کے بعد الیکشن میں جانا ہے. Whether it takes 3 months, 4 months, there is not an issue. We have to work on the implementation of our policies of improving the electoral roll. ہاں جیسے فورن پاکستانیز کا ایک نے وہ بنایا ہوا ہے، we have no issues. ہم ڈائلاگ کر کے فورن پاکستانیز کے لیے ایک اسپیسیفک اماؤنٹ آف سیٹس رکھ دیں گے. جیسے آپ کے پاس سیٹیں ہیں فار منارٹی، فار سیٹیں ہیں فار دا ویمن، تو ہم ان کے لیے سیٹیں نکال لیں گے. جو پارٹیز اتنے پرسنٹیج ووٹ لیتی ہے اس کے حساب سے اس کی سیٹیں ہو جائیں گی. پھر وہ سعودی میں دیں یا لندن کو دیں یا ٹیکسس میں دیں، جہاں بھی پاکستانی اس کی میجورٹی ہے، موسٹلی برٹن میں ہے، تو وہاں دیں. یہ تو اتنا بڑا ایشو ہی نہیں ہے جس کو اتنا ایشو بنایا ہوا ہے. ہر چیز کو یہ پولیٹیسائز کرتے ہیں اور اس سے پولیٹیکل نیگیٹیوٹی آتی ہے. اس لیے اٹ از ناٹ دا رائٹ ایشو. ایشو ہی خراب ہے، ایشو ہی غلط ہے. جو بھی آپ غلط راستہ لیں گے غلط ڈیسٹینیشن پہ پہنچیں گے. جو آپ صحیح راستہ لیں گے صحیح ڈیسٹینیشن پہ پہنچیں گے. اور میں نے شروع سے 5 سال میں نے آئی واز ناٹ دا چیف ایگزیکٹو، یوسف رضا واز دا چیف ایگزیکٹو، جس بیچارے کو نکالا بھی گیا، مگر میں نے کبھی ججز کے خلاف کوئی مہم نہیں چلائی. ہمیں 5 سال تو یہ پرویز مشرف صاحب مجھے جیل میں رکھ کے بیٹھے تھے. ہم ڈکٹیٹر اس کو ضرور کہتے تھے، مگر ہم نے کوئی مہم اس کے گھر پہ جا کے ہلا نہیں بول دیا. اور میں تو اب بھی کہہ چکا ہوں، انٹرنیشنلی کہہ چکا ہوں کہ میں تو مشرف کو زندہ دیکھنا چاہتا ہوں. دیکھے اور پھر اس سے سبق حالت پر لگے، اس کو پتہ پڑے کہ سکرات کیا ہے، کیا تکلیف ہے. جو کسی کو دکھ دے کے، کسی کو اساسینیٹ کر کے جو جاتا ہے یا کہیں، تو اس کو اللہ بھی پوچھتا ہے. صرف یہ دھرتی نہیں ہے، صرف یہاں کا لا نہیں ہے، ایک اور لا ہے اوپر کا، اس لا نے بھی آپ سے پوچھنا ہے. ہمارے ورکر اس زمانے میں کہتے تھے ضیاء کے لیے کہ پاش پاش ہو جائے گا. میرے کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ پاش پاش کیسے ہو جائے گا، اور جب ہوا تو پھر پاش پاش ہو گیا. تو ان کی وہ نا زبانیں خلق خدا سمجھو،
تو زبان خلق تھی، وہ بیونڈ تھی، وہ زبان خلق تھی. تو آئی تھنک وی شوڈ لیٹ دی انسٹیٹیوشن اپنا کام کرے، ان کو وہاں مدد کریں، ہر ڈپارٹمنٹ اپنا کام کرے، اس کو مدد کریں. بیوروکریسی کو تباہ کر دیا ہے، ملک کو نے تباہ کر دیا ہے. ریلیشن شپس انٹرنیشنل کنٹریز تقریباً جسے کہتے ہیں نا موجود ہی نہیں ہے. دے ہیو لاسٹ دیئر ٹرسٹ ان یو. تو اس کو وی ول ٹرائی اینڈ امپروو ایز مچ ایز وی کین. اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے کو اتنے امپاور کریں. پاکستان کو مولانا نے اتنی جیو اسٹریٹجک لوکیشن اچھی دی ہے کہ صرف ہمارے ہاں اگر یہ مذاق نہ ہوتا رہے تو آپ اس کا ہی اتنا بڑا ایڈوانٹیج لے سکتے ہیں. ایک طرف چائنا ہے تو سیکنڈ لارجسٹ پاور ان دا ورلڈ اینڈ اٹس اے کانٹیننٹ. پھر اس سے سینٹرل ایشین کنٹریز ہے، بیک پہ ہمارے انڈیا ہے، اس طرف ہمارے ایران ہے. 140 میل دور مجھ سے عمان ہے. اگر عمان کی طرف میں راستہ بنوا دوں اور میں کوئی ٹرین بنوا دوں تو آپ یو آر آن دا Ubadi soil. Once you are on the Ubadi soil, you are into Saudi Arabia by road, you are into UAE by road, Iraq, سب کچھ آپ کو بائی روڈ جا سکتے ہیں. تو یہ ایک زمانے میں ہوتا تھا، لوگ بائی روڈ جاتے تھے یورپ. آپ کو یاد نہیں ہوگا مگر مجھے یاد ہے، اس لیے کہ میں اتنا ہوش تھا مجھے کہ لوگ ڈرائیو کرتے تھے آل دا وے ٹو یورپ اینڈ ڈرائیو بیک. And it was considered okay. اب بھی آپ کے پاس ٹرین لائن ہے فرام انڈیا ٹو ٹرکی. اس کو انہانس کرنے میں آئی ڈونٹ تھنک چائنا اور اینی ادر کنٹری وڈ بی اگینسٹ اٹ. دے وڈ بی فار اٹ. اس کو فاسٹ لین بنائے، فاسٹ ٹریک بنائے. اینڈ ڈیفینیٹلی سارے ڈیسیشنز ہم نے لینے ہیں سب دوستوں کے ساتھ مل کے. یہ نہیں ہے کہ میں ایک بات کروں گا اور میاں صاحب دوسری بات کرے گا اور تھرڈ پارٹی مولانا صاحب کوئی اور بات کرے گا. سب ہم مل جل کے مل بیٹھ کے اور یہ ری اٹریٹ کریں گے سچویشن کو اور سنبھالیں گے اور مقابلہ کریں گے. جو ڈیموکریسی اس میں جیت ہار تو ہوتی رہتی ہے، یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. میں نے ہمیشہ ہی اپوزیشن کی پالیٹکس کی ہے تو مجھے اس سے کوئی خوف نہیں آتا. اب بھی کرتا تھا. میں نے خود جج کو کہا کہ 3 مہینے ہو گئے مجھے ان کے پاس، نیب والوں کے پاس، انہوں نے مجھے عید کی نماز نہیں پڑھنی دی ہے، اس لیے مجھے آپ جیل بھیجو. اس لیے کہ جب میں جیل میں ہوں تو میرے پاس رائٹس ہے. جو دوست جیل نہیں گئے اور اللہ آپ کو نہ بھیجے، ان کو نہیں پتا کہ جب ونس یو آر ان پرزن اینڈ ونس یو آر انڈر چارج، اگر آپ کو چارج لگ جاتا ہے تو دین یو ہیو پرزنرز رائٹس، جس میں آپ کو کم سے کم سیل ملتا ہے، کم سے کم آپ کو چارپائی ملتی ہے، پنکھا ملتا ہے. وہ بھی ایک غنیمت ہے. وہاں سے جو نیب نہیں بیٹا، عام تھانے پہ بھی جب ریمانڈ ہوتی ہے، ریمانڈ سے بہت بہتر ہے کہ بندہ جیل پہنچے. سو یہ اوپر نیچے کے سفر ہم دیکھتے آئے. جو بیوی شہید کو شہید کر دیا گیا تو ان کرنے والوں نے تو یہی سوچا نا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو وہ ختم کر دیں گے، اس لیے کہ ایک ہی سیکولر پارٹی ہے، ایک ہی پارٹی ہے جو رائٹ آف دا لیفٹ ہے، جو آپ سے ٹوڈیز ورلڈ میں امپورٹنٹ ہے، پاکستان کو بچا سکتی ہے. انہوں نے سمجھا کہ ہم بی بی صاحبہ کو شہید کر کے پاکستان توڑیں گے. یہ کانسپریسی صرف ہمارے خاندان کے خلاف یا پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں تھی، یہ کانسپریسی پاکستان کے خلاف تھی. ان کا مطلب تھا پاکستان کو توڑنا. اگر اس دن میں پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں مارتا تو پھر سچویشن یہ نہیں ہوتا ہے کہ میں خود کچھ سچویشن کریٹ کرتا، پھر سچویشنز کریٹ ہو جاتی ہیں. پھر ان سچویشنز پہ کوئی اور آ کے اس کی اونرشپ لے لیتا ہے. تو ملک کے معاملے میں، قوم کے معاملے میں، حالات کے معاملے میں، انٹرنیشنل ریلیشنز کے معاملے میں ون ہیز ٹو بی ویری کلیئر. یہ کون سا بنگال کا نواب ہے جس کے ساتھ میر جعفر اور میر صادق ہو گیا؟
یہ کون سا بنگال کا نواب ہے؟ کل کا وہ کہتے ہیں کرکٹر، اس کا کیا واسطہ کہ یہ لوگوں کو تمغے دے رہا ہے کہ ویر جعفر اور ویر صادق؟ وہ نواب آف ڈھاکہ تھا، ایسٹ بنگال تھا، بنگال میں وہ بھی تھا، بہار بھی بنگال میں تھا، اس پہ آ کے برٹش نے اٹیک کیا اور برٹش نے ایک کانسپریسی بنائی جس میں انہوں نے ان کو جا کے پھر اسٹیٹس دی. اور آپ تھوڑا you will know better, there's a book written by سکندر مرزا son, اس کو ہی آپ پڑھ لیں تو you will get a little picture of all what happened. This is a continuation of all that. اس کا کیا واسطہ آج کی سچویشن سے؟ اس لیے کہ چونکہ میں نہیں ہوں اس لیے کوئی نہیں ہونا چاہیے. 300 million people, میں تو 220 million نہیں مانتا. As far as I am concerned, پاکستان کی پاپولیشن ٹوڈے از 300 million people, اور اس میں ہم نے پاکستان کو بنانا ہے، سنبھالنا ہے. آپ دوستوں کو سنبھالنا ہے، آپ کی آنے والی نسلوں کو سنبھالنا ہے، اپنی آنے والی نسلوں کو سنبھالنا ہے. ابھی تو میں گرینڈ فادر پہلی دفعہ بنا ہوں تو الحمدللہ اللہ کا کرم ہے. یہ جو کچھ گمراہ دوست ہیں کہہ رہے تھے کہ 3 دن کے لیے دبئی چلا گیا، یہ کیا؟ بھائی میں اپنے بچے کو دیکھنے گیا تھا. یہ نہیں کہتے کہ اتنے سال میں نے کسی کو کہا نہیں کہ میں نے جانا ہے، میں نے اپلائی نہیں کیا، میں نے کورٹ میں نہیں اپلائی کیا کہ میں جانا چاہتا ہوں. میں تب گیا جب مجھے میرا نام ہٹایا گیا ECL سے، اور 3 دن کے لیے گیا. اس کے بعد میں کانسٹیٹوئنسی میں تھا، اپنے والدین کے قبرستانوں میں تھا، اپنے دوستوں کے پاس تھا، اپنے پیپلز پارٹی کے ورکروں کے ساتھ تھا، اس کا پیار میں دیکھ رہا تھا. تو انشاءاللہ میری نظر میں پاکستان اگر چلا سکتا ہے کوئی تو ہم چلا سکتے ہیں، یہ نہیں چلا سکتا. میں نے پہلے دن کہا تھا کہ یہ نہیں چلا سکیں گے، یہ اپنے زور سے گریں گے، اور وہی ہوا، یہ اپنے زور سے گرے. ان کے اپنے ہی دوستوں نے ان کو چھوڑا نا. وہ کیوں چھوڑا؟ کہ ان کی پولیٹیکل کمٹمنٹ پوری نہ کر سکے. یہ نہیں تھا کہ ان کو کوئی روڈ نہیں دیا یا رستے نہیں دیے یا پل نہیں بنائے. ان کی پولیٹیکل کمٹمنٹ تھی. یہاں گورنر وہ کس کو لگا کے بیٹھا تھا؟ PTI کا، جس کا کوئی واسطہ نہیں سیاست سے. ہم اسٹیڈی کو لے کے آئے ہیں. ڈیفینیٹلی اٹس بین اے پولیٹیکل ڈیل. MQM نے آنے کے لیے یہ پوزیشن رکھی تھی کہ آپ نے ہمارا گورنر بنانا ہے، تو مجھے بنانا پڑا. مگر the lady comes from a family, a second generation political family. ان کے والد بھی سیاست میں تھے، ان کی بہن کی یاسمین لاری جو ہیں ان کا بھی بڑا یہاں کام کیا ہوا ہے کراچی میں، اور ان کا بھی کام ہوگا انشاءاللہ. ان سے بھی کام لیں گے. ہم اگر کوئی جگہ چھوڑ دیں گے تو کوئی اور فورس آ کے وہاں بیٹھ جائے گی. تو MQM کو بھی ہم نے صحیح راستوں پہ لگا کے کام لینا ہے، اپنے دوستوں کو بھی صحیح راستے سے لگا کے کام لینا ہے، سب سے بیٹھ کے مل کے اٹھ کے بیٹھ کے. اور اب میں تیار ہوں آپ کے سوالوں کے لیے. پانی شکریہ جزاک صاحب. ایک تو آپ کے سامنے اگر میں یہ کہوں آپ سب جانتے ہیں، لیکن آج میرے خیال میں جو ایک طرف بہت ہی سختی سے کہا تھا کہ ہمیں معاملات میں مت کھینچیے سیاست میں. آج خواجہ آصف صاحب نے جو منسٹر آف ڈیفینس ہیں انہوں نے 2 باتیں کی. ایک تو بہرحال باجوہ صاحب کے بارے میں کہا، پھر فیض حمید کا باقاعدہ نام دیا. میرے بارے میں کیا کہا؟ میں نے تو نہیں سنا. انہوں نے یہ کہا کہ الیکشن، جو خاص بات یہ کہی کہ یہ ممکن ہے کہ الیکشن جو ہے وہ باجوہ صاحب کی ریٹائرمنٹ یعنی نومبر سے پہلے ہوں. آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم طے کریں گے الیکشن کب ہوں گے، لیکن اوریجنل گورنمنٹ میں ایک منسٹر آف ڈیفینس اس طرح کا پالیسی اسٹیٹمنٹ دے، یقیناً اس نے پرائم منسٹر کو اعتماد میں دیا ہوگا، لیکن بارے طور پر نومبر سے مطلب یہ ہے کہ اگر سے ستمبر میں ہوں گی. خواجہ صاحب کی اپنی سوچ ہے، مگر خواجہ صاحب اپنے پارٹی کی قیادت کے نیچے لازم ہے کہ وہ پارٹی کی بات سنیں اور چلیں. ان کی کانسٹیٹوئنسی جو ہے وہ PMLN ہے، مگر
PMLN का मेरे साथ ये डिसीजन है कि जब तक हम इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स नहीं कर देते, जो मैंने आपको बताया रात को भी, इसे कोई किसी की पोस्टिंग हो ना हो, कोई हो चीफ या ना हो, उससे हमारा कोई सरोकार नहीं है। हमारी पोजीशन ये है कि जैसे आप इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स करा लें, आप लॉ में तब्दीलियां ले आएं, आप फॉरेन पाकिस्तानीज का वोट का डिसीजन ले लें, उसके बाद अगर आपने इकोनॉमी ऐसी है और आप समझते हैं कि इलेक्शन में जाना चाहिए, पार्लियामेंट समझती है, तो वी हैव नो इशू। एक मिनट प्लीज, बारी रिफर सर, छोटा सा मेरा सवाल था आपसे अर्जा कि आपका कारोबारी हलकों में बहुत असर नफूज है। आपने भी एक मंसूबा शुरू में पेश किया, मार्केट में शेयर फ्रूट करने वाला, तो माली बहरान से निकल सकते हैं। क्या आपकी तजावीज़ ये जो है हुकूमत की सतह पर भी इस पर अमल दरामद करवाने के लिए कोई किरदार अदा करेंगे? क्योंकि खास तौर से आपने स्टॉक मार्केट के हवाले से, तो आप यहाँ कारोबारी हल्का भी असर नफूज रखते हैं, तो कोई ऐसा मंसूबा है हाँ, कि सर। बहरान से निकल सके? ये तो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि एक मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, रोल ओवर ऑफ योर लोन्स इज अनदर वे। जब आपका रोल ओवर हो जाए तो फिर आप IMF से दोबारा बात करें, जो आपकी प्राइवेटाइज हो सकती हैं ऑन गुड प्राइसेस, गुड थिंग्स, उसको आप प्राइवेटाइज करें। और मैं नहीं कहता हूँ कि आप 100% पब्लिक का शेयर बेच लें, उसमें 20% तो मैंने पहले कहा हुआ है कि सब लेबर का है, तो बाकी 26% आप सिर्फ देखें और मैनेजमेंट ट्रांसफर करें, और उसमें देखें फिर आपको कितना एडवांटेज मिलता है। तो जाएं अपने स्टॉक के थ्रू, ताकि उस पर कोई उंगली ना उठ सके। अकरम बोल सर। गवर्नर साहब, एक तजिया हो रहा है कि कुछ लोग जो अस्करी कुव्वतों का जायजा लेते हैं, उन पर लिखते हैं, खासतौर पर आयशा सिद्दीका ये कहती हैं कि किसी भी तौर पर इमरान खान के पीछे अब भी इस्टेब्लिशमेंट का एक बड़ा हल्का उसके साथ है, जिसकी वजह से उसको फ्री हैंड दे दिया गया है और ट्रैप कर दिया गया, बल्कि ये कहा जाता है कि साबिक अपोजिशन और मौजूदा हुकूमत को। तो किस हद तक ये बात दुरुस्त है? चूंकि हम जो देख रहे हैं तो हमें नजर आ रहा है कि शायद आपको ट्रैप किया होगा, पहले भी एक दफा ट्रैप हो गया बलूचिस्तान में, तो क्या आपको बलूचिस्तान की तरह दोबारा यहाँ ट्रैप तो नहीं किया गया है? नहीं, इंशाल्लाह आप थोड़ा हमारे वैसे भी हमारे साथ इतनी कॉन्स्पिरेसीज होती रही हैं पाकिस्तान में, स्टार्टिंग फ्रॉम 47 टिल टुडे, कि हमारी जीन्स में आ गया है। तो हर चीज़ में हम कॉन्स्पिरेटल रोल ढूंढते हैं, अगर ना भी हो तो हम खुद ढूंढते हैं। इसलिए कि हमारा, मैं सुन रहा था किसी को टीवी पे, तो वो कहता है कि चाय वाला जो है उसके पास चाय पीने जाओ तो वो आपको बताएगा कि कौन सी जावेद बिन आजाद ने छक्का सही नहीं लगाया, चौका लगाया, कौन सी जगह क्या नहीं किया। और मिनिस्टर जो हैं, ये जितने मिनिस्टर हैं, ये सब इस काम को नहीं करते, उस काम को नहीं करते। जो उसको काम नहीं आता, जिसको आना चाहिए, वो चाय बेच रहा है, चाय बनाना है। तो बाकी हर चीज़ पे उसके पास एक पॉइंट ऑफ व्यू है। तो हमारे यहाँ हर होटल में, चाहे इंटीरियर में हो चाहे यहाँ हो, वो बैठे हुए हैं और उनका एक ओपिनियन है और उस ओपिनियन को वो उठा रहे हैं, और लोग कोई बाय करता है, कोई नहीं करता। ये पार्ट ऑफ आवर साउथ एशियन कल्चर है। एक मिनट, अरबाब जान साहब। एक तो आप माशाल्लाह घोड़ों के शौकीन हैं, एक जो आप जिस ओहदे पर रह चुके वो सदारत का होता है। अभी एक सदर और वहां बैठे हुए, उसने घोड़े की तरह गैर किया, जिंदगी में गैर करदार बन देखा कार की अच्छी बात समझ, तो वो जो भी उसके पास समझ जाती है वो कहना बेनमाज। तो इस पोस्ट पे रहकर वो क्या इस तरह की हरकत या इस तरह की वो कर सकता है बेटों की? तो छोटा सा एक और है क्योंकि दुखदायक सवाल है कि हमारी एक बलोच बहन ने खुदकुश हमला किया, क्या ये सिचुएशन हमारे लिए काबिल कबूल है? नहीं, काबिल कबूल तो बिल्कुल नहीं है। और मैं आपसे अर्ज करूं, मुझे पर्सनली उसका सदमा हुआ, उस हमारी बेटी का, बलोच बेटी का मुझे सदमा हुआ
کہ اس کو اتنا مینٹلی برین واش کیا ہے کہ وہ اس نہج پہ چلی گئی کہ وہ چائنیز کو یہاں یہ تو نہیں ہے کہ کوئی پلانٹ بنا رہے تھے یا کوئی اکنامک ڈیولپمنٹ کر رہے تھے، ٹیچنگ کر رہے تھے. چائنیز لینگویج سندھیوں کو سکھا رہے تھے. لینگویج سیکھنا ہے کوئی گناہ تو نہیں ہے. اس پہ ناراضگی، اور وہاں سے اتنی ناراضگی کہ آپ گوادر بھی چھوڑ دیں. بھائی کیوں چھوڑ دیں، کیسے چھوڑ دیں؟ ہم نے دیا ہے گوادر، ہم سے بات کرو کیوں دیا ہے، ڈائلاگ کرو. کس لیے دیا ہے؟ پاکستان کے لیے دیا ہے. میرا اپنا تو وہاں 1 ایکڑ بھی نہیں ہے. بیسکلی تو پاکستان کا فیوچر ہے. چائنا کو فیوچر کو اپنے ساتھ باندھنے کی بات ہے، اس لیے کہ چائنا کو جاپان سی میں ایشوز ہیں. ہم چاہتے ہیں اس کو وارم واٹر انٹری، تو وارم واٹر انٹری ہم نے دی چائنا کو ایز اے فرینڈلی کنٹری، فرینڈلی پورٹ ٹو بی یوزڈ بائی چائنا اینڈ پاکستان ٹوگیدر. ہمارے لیے بھی اٹس اے سیکورٹی پوزیشن کہ وہاں جو ہمارا ایئرپورٹ بنے گا اور اس پوائنٹ پہ جو بنے گا وہ فردسٹ ہے ہمارے نون ایڈورسریز سے، وہ فردسٹ ہے. تو اٹ از ہمارے لیے سیکورٹی ایک شیلڈ ہے، ان کے لیے اکنامک کوریڈور ہے. انشاءاللہ جب یہ ملیں گے تو دونوں کو فائدہ ہوگا. سمجھ آئی؟ الوی صاحب کو تھوڑی سوچ کم ہے، وہ ڈینٹسٹ ہے، آدمی ہے، اس کو کیا پتا سیاست کیا ہے. تو وہ سیاست کرنے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں، تھوڑی بہت ہنڈرنسز کرتے ہیں. وی ول ہینڈل اٹ. جی پریزیڈنٹ صاحب، میرا سوال آپ سے ہے کہ آپ نے کہا کہ انتخابی اصلاحات کریں گے. ایک آپ کے ساتھ بھی پیپلز پارٹی نے خاص طور پر آپ کی فیملی کے ساتھ اور اپوزیشن کی تمام ہی جماعتوں کے ساتھ نیب کا جو رویہ رہا اور جس طرح کے کیسز بنائے گئے، تو نیب کے بارے میں آپ کے اس اتحاد نے، جو حکومتی اتحاد ہے، اس نے کیا سوچا تھا اپنے اتحاد سے پہلے، اور اب آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں کہ نیب اسی طرح چلے گی اور نیب کے بارے میں بھی کچھ؟ نہیں، نیب میں بہتر نان پولیٹیکل آفیسرز رکھیں گے. کوئی بھی پولیٹیکل استعمال نہ ہو نیب کا. کسی کو بیوروکریٹ کو ڈر نہیں ہو، خوف نہیں ہو. ہر بیوروکریٹ ابھی تو فائل دیکھتے ہوئے سائن کرتے ہوئے کہتا ہے سائن، تو ڈرتا ہے، خوف کرتا ہے. یہ میں سندھ کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں آل اوور پاکستان کی بات کر رہا ہوں، ایون اسلام آباد. تو وی ہیو ٹو ٹیک دا ریسپانسبل پیپل، دا بیوروکریسی آؤٹ آف نیب. میری سجیشن کے ساتھ یہ کہ بیوروکریسی کو اب نیب سے الگ کر دو. بیوروکریٹس کو جو کرنا پڑتا ہے وہ پولیٹیکل گورننس پہ کرنا پڑتا ہے. ہاں، پولیٹیشینز ہم حاضر ہیں، جب نیب ہمیں بلائے ہم جانے کے لیے تیار ہیں، مگر اس میں کچھ ترمیم ہونی چاہیے. ایسا نہیں کہ آپ یہاں سے غریب اٹھاتے ہیں، وہ بیچارے ان غریبوں ان کو دیکھتے ہی، اور پھر وہ پلی بارگن 20% ان کی جیب میں، 30% کسی اور کی جیب میں، پتہ نہیں کہاں گیا پیسہ. کلیم اتنے بڑے بڑے، پیسہ کہاں ہے؟ کہیں نہیں ہے. سو مے بی، شوڈ بی، کوڈ بی، وڈ بی پہ ہے. جی زیادہ صاحب، امید سپرو جی ہے. میرا سوال یہ ہے کہ 75 سال پاکستان کو بنے ہوئے ہو گئے ہیں، جو بھی ناکامیاں ہیں وہ سیاستدانوں کے کھاتے میں ڈال دی جاتی ہیں، حقائق کو اکثریت تسلیم نہیں کرتے ہیں. تو کیا چارٹا ڈیموکریسی کے بعد کوئی چارٹا پالیٹکس، کوئی اس ملک کو بہتر طور پہ چلانے کے لیے جو اسٹیبلشمنٹ میں پولیٹیکل لنکس ہیں، خاص طور پہ جو عسکری ادارے ہیں، کیا آپ سب پولیٹیشنز مل کر وہاں پر پولیٹیکل لنکس کا خاتمہ کر سکیں گے؟ کوئی اس طرح کا کیوں نہیں کام کر لیتے تاکہ پولیٹکس کو پیور پولیٹکس بنایا جائے اور اداروں کو پیور جو ان کے مقاصد ہیں، جن مقاصد کے لیے وہ ادارے بنائے گئے ہیں، وہ صرف وہ کام کریں جو ان کا کام ہے. کیا اس پہ کوئی کام کر سکتے ہیں آپ کے فیوچر؟ انشاءاللہ. میں نے
ये सिलेक्टेड को ही कहा था, पार्लियामेंट में खड़े होके कहा था कि भाई हमें छोड़ो, तुम एक इकोनॉमिक चार्टर ऑफ इकोनॉमिक्स बना लो कि ताकि तुम्हारा पाकिस्तान, इसलिए कि मुझे पता है ना लार्जेस्ट इंटरेस्ट पाकिस्तान में अगर है तो हमारा है, हम लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी हैं। वो दूसरी बात है कि कहीं हमको जीतने दिया जाता है, कहीं नहीं दिया जाता, दैट इज अनदर बॉल गेम, मगर वी आर स्टिल द लार्जेस्ट पॉलिटिकल फोर्स इन पाकिस्तान, तो जाना तो हमारा ही है। तो इसलिए मैंने इनको सजेस्ट किया था, मगर ये सेलेक्टेड को समझ नहीं आया कि मैं क्या कह रहा हूँ। मसला ये है कि उसके साथ अगर मेरे साथ मेरा फाइनेंस मिनिस्टर आएगा और कहेगा कि जी मैं ये करता हूँ, नो यू कांट, लेट्स टॉक अबाउट, इसको जो कहते थे वैसा कर देता था। फिर डॉलर को आपने, रुपये को इतना कमजोर करना ही नहीं था कि वो 195 का डॉलर हो जाए। मेरे जमाने में भी डॉलर स्विंग करता था, मगर 60 से ऊपर नहीं आने दिया जाता था। वी वुड इंटरफेयर, वी वुड टॉक, वी वुड वॉक, वी वुड टॉक टू द IMF। मैं जब आखिरी स्टेजेस पर था अपनी हुकूमत में तो IMF आई थी, मैंने उनको मना कर दिया, मैंने कहा भाई मैं आपसे बात नहीं कर सकता, मेरा जरूरी नहीं है कि अगला मैंडेट मेरा हो, किसी और का हो, तो आई विल बी इररिस्पॉन्सिबल इफ आई एम टॉकिंग टू यू टुडे। सो ऐसा होता रहता है। तो आप तक बात नहीं करनी है, मेरे से वैसी नाराज है। वकास बाकी सर इलेक्शन अलायंस का तो इलेक्शन के वक्त पता पड़ता है, जब आप इलेक्शन करने जा रहे होते हैं तब पता पड़ता है कि ये गांव दे रहा है वोट और वो गांव नहीं दे रहा है वोट। वो हमारे यहाँ सिंधी में कहते हैं हाउ की तो भूख ही नहीं है तो कोई मना नहीं करता, ये नहीं कहता कि मैं आपको वोट नहीं दूंगा, वो कहते हैं हाजिर से हाजिर देंगे। पता तब पता है या डब्बा खुलता है। तो ये इलेक्शनल अलायंसेस तो तब होंगे जब हम किसी दर्ज पे पहुंचेंगे। और कराची तो अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा हमारा चासा है, इसको हमने किसी भी हुकूमत ने, हमने दूसरों ने, हमें चाहे फेडरल गवर्नमेंट से इश्यूज थे, फेडरल गवर्नमेंट ने हमें बनाने नहीं दिए। जब हम खुद फेडरल गवर्नमेंट में थे तो हमें ऑल ओवर पाकिस्तान का सोचना था, तो हम अकॉर्डिंगली फंड्स में देता रहा हूं। ये नहीं है कि आप अगेन मैं आपसे कहूंगा कि नेट पे देख लें पहले के क्या कितने रोड से सिंध में और अब कितने रोड हैं, पहले क्या फैसिलिटीज थी और अब क्या फैसिलिटीज है, वेदर वो हेल्थ सेक्टर में है, वेदर वो रोड सेक्टर में है, वेदर वो लाइनिंग के सेक्टर में है, ये सब आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आफ्टर द 18th अमेंडमेंट मेरी नजर में काम हुआ है सिंध में। मजहर अब्बास रवीन साहब, दो सवाल हैं। एक ये कि आपने क्या खुद मरासला पढ़ा है, और अगर उस मरासले में ये लिखा है कि अमेरिकन ऑफिशियल वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के हवाले से ये बात कर रहा है कि अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब होती है तो हम तमाम पाकिस्तान को माफ कर देंगे, अगर नाकाम होती है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस, अगर आपने वो मरासला पढ़ा है और ये अमेरिकन ऑफिशियल के हवाले से एक चीज मौजूद है, तो आप नहीं समझते कि ये काबिल मजम्मत है, इसको कंडेम करना चाहिए, चाहे वो मुदाखलत हो, साजिश हो या ना हो, मुदाखलत है। दूसरी बात ये कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के हवाले से भी और इवन अदरवाइज भी, एक गवर्नमेंट सिलेक्टेड हो, इलेक्टेड हो, जो भी हो, अगर उसकी टेन्योर में 1 साल रह गया है तो ऐसी क्या चीज थी कि जिसकी बिना पे
1 साल पहले आप सब ने मिलके उस गवर्नमेंट को तो टॉपल कर दिया, आज वो सारे क्राइसिस, वो सारे बर्डन जो 8 मार्च से पहले उनको फेस करने पड़ रहे थे, वो आज आपको फेस करने पड़ रहे हैं। पहले मैं आपका इस सवाल, मैंने मरासला नहीं पढ़ा है, एंड आई डोंट थिंक कोई स्टेट डिपार्टमेंट का इंडिविजुअल is so irresponsible to write what has been reported or what you are saying to me. ये डिप्लोमेटिक लैंग्वेज होती नहीं है, और मैंने खुद लीड किया है ये चार्ज नो कॉन्फिडेंस का। मुझे तो किसी ने एक कुकी कटर भी नहीं भेजा है वहां से, कुछ एक फोन कॉल भी नहीं आई है मुझे कि भाई, और नहीं तो मेरे बहुत पुराने जानने वाले हैं और ओवर वाशिंगटन, किसी ने एक ने फोन कर दिया होता कि बड़ा अच्छा हुआ आपने, यू डिड वेल। देयर इज नो सच थिंग, ही हैज क्रिएटेड दिस, दिस इज अ पॉलिटिकल मिथ दैट ही इज क्रिएटिंग। अमेरिका को क्या, इस वक्त तो उनके पास रशियन वॉर है, उनकी अपनी इकोनॉमिकल डिबैकल है, डॉलर वीक हो गया है। डू दे हैव द टाइम फॉर यू? दे डिडंट हैव मच टाइम फॉर यू। जब मैं प्रेसिडेंट था, जब दे वर सिटिंग इन अफगानिस्तान, 5 times I went to them, 6 times I went to them, they didn't even do the Kerry Lugar dialogue with Kerry Lugar dialogue कर लेते, वो पैसे मुझे 3 बिलियन मिलने थे, वही नहीं मिले। तो इतना सारे जहान का दर्द उनके जिगर में नहीं है। हमें अपना जिगर ठीक करना है, हमने अपनी पॉलिसीज ठीक करनी है। हम we have to be independent and safe country, safe haven for the world to come and look at us as a world partner. मरासला तो एस्टैब्लिश हो गया है ना, कि मरासला तो है होगा, but it's probably, it's not by a state department individual, it is your local कोई बता है, I don't remember. I can quote Obama now, but will that help? That's not a issue. He's made it into a political drama. Why will they want to, why didn't he call me up then? I know Biden. Biden is a friend of mine. The least तो ये करता कि मुझे फोन तो करता कि very well done, brother, how are you? मुझे तो फोन नहीं आया। तो that means कि he is taking unnecessary political mileage from that, and some people are anti-American. I understand that. 40 साल जंग होती रही हमारे बॉर्डर पे. Obviously there is a class of people who feel that American supremacy on this region or anywhere else is not in their, is not healthy for them. ये तो बात समझ आती है, that is possible. मगर ये कहना कि वो they will be totally, when is the result then? Have I got IMF as yet? Have I got anything as yet from the Americans? Nothing. So if that is all true, then the other thing should also be true, ना? वो proof is in the pudding. कोई मेरे को 10 बिलियन का पैकेज नहीं मिला from the Americans. They are in economic issues themselves. आपको पता है, you keep reading it. मेरा प्रोफेशन तो जर्नलिज्म नहीं है, मगर आपका तो है. So you read international news and now it's available. एक जमाना था BBC सुना करते थे, 8 बजे आया करती थी ना शेयरबीन. तो अब तो फोन डायल करो या टीवी डायल करो, हर चीज अवेलेबल है. उनके पार्लियामेंट की स्पीचेस आर अवेलेबल, देयर इकोनॉमिक पोजीशंस आर अवेलेबल, व्हाट आर दे स्पेंडिंग ऑन इज अवेलेबल. अभी तो उसने बिल गेट्स ने एक नई किताब लिखी है जिसमें कहता है कि ये जो कोरोना है, there are other viruses coming out like them, so we have to be careful of that. So we have to think of those things. Positive studies करते हैं ना हम.
नेगेटिव स्टडीज नहीं करते। वो क्या था? दूसरा था कि ये क्या एक साल पहले गवर्नमेंट का टेन्योर पूरा हो रहा है? हाँ, ओके, नहीं पूरा हो रहा है या वो सिसक रहा है? सिसक रहा था, टेन्योर पूरा नहीं हो रहा था, सरकराट में था। हमने आज को उसको उठा के निकाल के बाहर भेजा कि तुम मत मारो, तुम अपने मरते हमारी मुल्क को भी मार रहे हो। What was the reaction of who? Rational, straight. The country is drowning. I'm drowning. I have my nation here, my people here, my relatives here, everybody here. If Pakistan survives, I survive, you survive, everybody survives. If Pakistan doesn't survive, then we can be a no man's land. Tomorrow anything, civil war can break up. There are countries where civil war has happened for economical reasons. It has been seen. So we have to be careful. زیادہ صاحب کل عمران خان نے ایک جلسے کو خطاب کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ میں سندھ کو زرداری سے آزاد کرانے کے لیے جا رہا ہوں، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ انہوں نے سندھ کو آپ پہ قبضہ کیا ہوا ہے، زمینوں کو پانی دوسروں کو نہیں، آپ کی زمینوں کو پانی ہے، اور جو بھی نیا پروجیکٹ آ رہا ہے زمینوں کا وہ آپ کی طرح آ رہا ہے، تو آپ سے نجات کے لیے عمران خان سندھ آنے کا اعلان کیا ہے، تو آپ کیا کہیں گے سر؟ الحمدللہ کیا کہہ سکتا ہوں میں؟ یہ کہوں کہ آپ مجھے بتائیں کہ میں نے فتح کی ہے یا مجھے ووٹ دیا لوگوں نے؟ بولو خدا کے یہاں الیکشن میں کھڑا ہو جائے، دیکھتا ہوں میں کتنے لوگ ووٹ دیتے ہیں آپ کو۔ یہ اسلام آباد میں مائنڈ سیٹ ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے اس کے علاوہ کسی کو ووٹ نہیں ملتا سندھ میں۔ وہ بات یہ ہے کہ ہم خدمت اتنی کرتے ہیں، اس سے پہلے کہ آدمی سوچے، اس سے پہلے کہ بچہ سوچے، ہم اس کی پہلی ضرورتوں پہ پورا اترتے ہیں۔ ابھی میں نے سی ایم سنگھ سے بات کی تھی کل پرسوں کہ ایک مجھے لون مل رہا ہے کوریا سے، سافٹ لون سینٹرل گورنمنٹ کو، تو اس میں نے 2 پروجیکٹس اپنے ڈلوانے، ایک بنے گا میٹھی میں ڈپلو میں، وہاں اسٹوڈنٹس جسے کہتے ہیں نا پراپر ہاسپٹل وتھ اے یونیورسٹی وتھ اے نرسنگ یونیورسٹی، ایک وہاں بنے گا، ایک سکران میں بنائیں گے، بیکاز سکران از آن دا نیشنل ہائی وے، وہاں میکسیمم ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں، تو وی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ اباؤٹ اٹ۔ ناؤ نو بڈی ہیز آسکڈ می or told me to do all these things. I think of them myself and it is my business to think. جتوئی صاحب سوری زرداری صاحب، ابھی آپ نے ایک اکنامک ریوائول کا ایک پلان دیا ہے، آپ لوگوں کو ریلیف کیا ہے جی، اور اگلے الیکشن کے بارے میں بھی آپ نے اپنا مائنڈ بتایا ہے۔ کیا بہتر ہوتا کہ آپ کے ساتھ کولیشن پارٹنرز بیٹھے ہوتے آج، تاکہ یہ لگتا کہ یہ نیو گورنمنٹ کا کمبائنڈ ویژن ہے؟ میں آپ سے عرض کروں کہ میں تو آپ کے پیار میں آیا ہوں، آپ سے ملنے آیا ہوں کہ بڑا عرصہ ہو گیا میں نے کراچی کی جرنلسٹ سے ملا نہیں، اٹھا نہیں، شکلیں نہیں دیکھی، وہ شکلیں جو میرے ساتھ جیل میں تھیں ان کو نہیں میں نے دیکھا، کوئی کہاں کا اینکر بن گیا، کوئی کہاں کا اینکر بن گیا، میں پیچھے رہ گیا ہوں، تو ان کو ملنے آیا۔ تھینک یو۔ اعلان کیا، مہربانی آپ کی، اعلان کیا، اس کے لیے مہربانی آپ کی، میرا تعارف فرض ہے۔ دوسرا میرا آپ سے کوشچن یہ تھا کہ عمران خان کو بخشش دینے کے لیے ملکیات کا خبریں آئی تھی، آپ کے کن کن دوستوں نے آپ سے رابطہ کیا کہ اس کو چھوڑ دیں، چلنے دیں؟ اور دوسرا یہ سوال ہے، آپ نے کہا کہ باجوہ کو سلیوٹ کرنے کا دل کرتا ہے، فوجی جوانوں کو ہم سب سلیوٹ کرتے ہیں جو بہادر پر ہیں۔ فیض حمید کے معاملے پر کہا تھا کہ تحریک انصاف کی حکومت اس نے بنائی ہے، کیا وہ نیوٹرل ہو گئے؟ اس کو بھی سلام کرنے کا دل کرتا ہے یا نہیں؟
कौन, किसने बनाई है? किसने बनाई? किसने? उसने फैज हमीद ने। फैज हमीद तो बेचारा खुदी लाइन है।